بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, بڑی افسوسناک خبر سوشل میڈیا میں اس وقت گردش کر رہی ہے کہ پاکستان کے نامور کامیڈین, اسٹیج اداکار ناصر چنیوٹی کار سلنڈر پٹنے سے بری طرح جھلس گئے ہیں. جی ہاں ناظرین, ناصر چنیوٹی کار سلنڈر پھٹنے سے بری طرح جھلس گئے ہیں, اور ان کی صحت اور زندگی کے لیے دعائیں کریں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ناصر چنیوٹی پاکستان کے مشہور کامیڈین ہیں اور فلم اور اسٹیج کے بہت معروف اور مشہور فنکار ہیں, اور شوبز انڈسٹری میں جانے پہچانے ہیں, اور مختلف ٹی وی پروگرامز کا حصہ بھی بنتے ہیں. ناظرین, حقیقت یہ ہے کہ یہ غیر مصدقہ اور جھوٹی خبر ہے. علیکم جی, میں ناصر چنیوٹی. اس طرح کی خبریں سوشل میڈیا کے اوپر چلانی ہے بہت بری بات ہوتی ہے, کہ کسی نے پریشان کرنا, کسی کے گھر والے پریشان کرنا اچھی بات نہیں ہوتی, تو بہت بری بات ہوتی ہے. ایسی چیزوں تو ہمیشہ انسان کو پرہیز کرنا چاہیے, جس طرح کسی کا دل دکھے یا کوئی بندہ پریشان ہو. اور یہ پچھلے سال بھی پھیلائی گئی تھی. میری تمام سوشل میڈیا والوں سے گزارش ہے کہ ایسی جھوٹی خبریں نہ پھیلائیں جو لوگوں کی اذیت کا باعث بنے. ناظرین, اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے. تھینکس فار واچنگ.